मशरक़ वस्ती में 2 रियासती हल पर बड़ी बैठक। अक़वाम मुत्तहिदा में मसला फ़लस्तीन पर सरबराही कॉन्फ्रेंस का आगाज़ हो गया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ शिरकत के लिए लंदन से अमरीका चले गए। वज़ीर-ए-आज़म का कल मुस्लिम ममालिक के सरबराहों के हमरा सदर ट्रंप से मुलाकात करेंगे। जनरल असम्बली इजलास की साइड लाइन्स पर अहम मुलाकातें होंगी। वज़ीर-ए-आज़म 26 सितंबर को जनरल असम्बली इजलास से खिताब करेंगे। अपने खिताब में कश्मीरियों और फ़लस्तीनियों के हक़ खुदइरादियत पर जोर देंगे। वज़ीर-ए-आज़म दहशतगर्दी, माहौलियाती तब्दीली और इस्लामोफोबिया समेत आलमी मसाइल पर पाकिस्तान का मौक़िफ़ पेश करेंगे। सऊदी अरब से तारीखी मुआहदे पर पार्लियामेंट मोहर सख्त करेगी। हुकूमत का पार्लियामेंट को एतमाद में लेने का फैसला। पार्लिमानी ज़राए के मुताबिक वजारत पार्लिमानी अमूर ने कौमी असम्बली का इजलास बुलाने की समरी वज़ीर-ए-आज़म को भिजवा दी। इजलास 29 सितंबर की शाम 5 बुलाने की तजवीज़। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ पॉलिसी बयान देंगे। मगरबी किनारे पर कब्जा रोकने सऊदी अरब मैदान में आ गया। सऊदी हुकाम के मुताबिक मगरबी किनारे के इल्हाक की कोशिशें किसी सूरत कबूल नहीं। फ़लस्तीनी इलाके शामिल किए तो फ़िज़ाई हदूद इसराइल के लिए बंद कर देंगे। आलमी बरादरी आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत की हामी इसराइली इक़दाम मुस्तरद करते हैं। इससे इसराइल और सऊदी अरब के दरमियान ताल्लुकात मुतासर होंगे। इब्राहिम मुआहदे की तकमील के भी दुश्वार हो जाएगी। अगर फ़लस्तीनी इलाकों को ज़म करने की कोशिश की तो सलामती के लिए तमाम ज़रा इस्तेमाल करेंगे। हमास से अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को ख़त लिख दिया। 60 रोज़ा जंग बंदी के बदले आधे यरगमालियों की रिहाई की पेशकश। अमरीकी मीडिया के मुताबिक ख़त रवां हफ्ते अमरीकी सदर तक पहुँचाया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट ने मिलिट्री कोर्ट के सज़ा याफ्ता मुलजिमों को अपील का हक दे दिया। फौजी अदालतों के खिलाफ आईनी बेंच में इंट्रा कोर्ट अपीलों का तहरीरी फैसला जारी। अपील का हक देने के लिए हुकूमत को 45 रोज़ में कानून साजी की हिदायत। जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने 68 सफ़हात पर मुश्तमिल फैसला तहरीर किया। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने 47 सफ़हात का इजाफी नोट लिखा। जस्टिस अमीनुद्दीन, जस्टिस हसन रिजवी, जस्टिस मुसरत हिलाली और जस्टिस शाहिद बिलाल ने इत्तफाक किया। सुप्रीम कोर्ट आईनी बेंच ने 7 मई को इंट्रा कोर्ट अपीलें मंजूर की थी। जस्टिस जमाल बंदोखेल, जस्टिस नईम अफगान ने इख्तलाफी नोट तहरीर किया था। सुप्रीम कोर्ट ने इंट्रा कोर्ट अपील में मिलिट्री ट्रायल की इजाज़त दी थी। सुप्रीम कोर्ट ने 5 जजेस की दरख्वास्त से एतराज़ात लगाकर वापस कर दी। कहा, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस ने चीफ जस्टिस सरफराज डोगर के इख्तियारात के खिलाफ दरख्वास्तें ज़ाती रंजिश पर दायर की। दरख्वास्त गुजार ने वाज़े नहीं किया कि दरख्वास्तों में कौन सा मफाद आमे का सवाल किया। ऐसे कौन से बुनियादी हकूक़ मुतासर हुए कि अज खुद नोटिस का दायरा कार इस्तेमाल हो। आर्टिकल 184 की इस दरख्वास्त के अज़ा पूरे नहीं किए गए। जजेस ने आईनी दरख्वास्त के दायर करने की ठोस वजह बयान की, ना तो नोटिस के लिए फरीक़ैन की वजाहत की। तोशाखाना 2 के एसपी हतमी मराहल में दाखिल। बानी तहरीक इंसाफ और बुशरा बीबी के खिलाफ आखिरी 2 गवाहों का बयान रिकॉर्ड हो गया। दोनों को जेल से कमरा अदालत में पेश किया गया। केस पर जरा 24 सितंबर को होगी। मजीद गवाह पेश नहीं किया जाएगा। मजमूई तौर पर 18 गवाहों की शहादत कलमबंद की जा चुकी है। तोशाखाना केस में एक गवाह झूठा साबित हुआ। अलीमा खान का दावा। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि साबिक मिलिट्री सेक्रेटरी ने भी तमाम दस्तावेजात को दुरुस्त करार दिया। उम्मीद है बानी पीटीआई और बुशरा बीबी रिहा हो जाएंगे। बानी से मुलाकातें होने पर हालात में बेहतरी आ सकती है। बैरिस्टर गौहर को यकीन है। मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि तोशाखाना 2 केस में मुलाकात की इजाज़त नहीं दी गई। उम्मीद है आज बानी तहरीक इंसाफ से मुलाकात हो जाएगी। अगर मुलाकात नहीं होने दी जाती तो उससे दरिया दूरियां बढ़ेंगी। बानी ने खुद भी कहा कि मुल्क भी मेरा, फौज भी मेरी। पाकिस्तान के बाद आई, हम सारे अपने मुल्क के साथ खड़े हो गए। 6-0 से हम जीते हैं, इसकी मिसाल दुनिया में नहीं मिलती। पाकिस्तान सऊदी अरब का दिफाई मुआहदा अच्छी बात है। पंजाब में तारीख का बदतरीन सैलाब तबाही की दास्तानें छोड़ गया। जलालपुर पिरावाला में सैलाबी पानी कम होते ही लाशें मिलना शुरू हो गईं। मोहना, संदेला, ओबाड़ा, जनूबी अनायतपुर से 3 लाशें बरामद। सांवल, रमज़ान, आरफ की लाशें वरसा के हवाले। सैलाब के बायस M5 मोटरवे 11 मकामात से मुतासर। मुतअद्दिद टनल्स को भी नुकसान। दोनों ट्रैक टूटने पर मोटरवे 10वें रोज़ भी बंद।
سیلابی پانی نے دادو کی تحصیل وہیڑ کے مزید علاقوں کو لپیٹ میں لے لیا۔ دریائے سندھ کا پانی سادی مسانی شہر میں داخل، دکانیں اور قبرستان بھی زیر آب، فصلیں ڈوبنے سے کسانوں کا نقصان، علاقہ مکین مال مویشی لے کر بچاؤ بند پر پناہ لینے پر مجبور۔ دوسری جانب سندھ کے دریاؤں اور بیراجوں پر پانی میں کمی کا سلسلہ جاری، گڈو بیراج پر پانی کی آمد 2,60,309 کیوسک ریکارڈ، سکھر بیراج پر پانی کا بہاؤ 2,61,554 جبکہ کوٹری بیراج پر 3,64,041 کیوسک رہا۔ اگر پہلی میٹرو بس بنائی تو نواز شریف نے بنائی، پہلی اورنج لائن بنائی تو نواز شریف نے بنائی، پہلی موٹر وے بنائی تو نواز شریف نے بنائی، ایٹمی دھماکے کیے تو الحمدللہ نواز شریف نے کیے، پہلی ایکسپریس وے بنی تو نواز شریف نے بنائی، گوجرانوالہ میں میٹرو بس بننے جا رہی ہے تو نواز شریف بنا رہا ہے، فیصل آباد میں میٹرو بس بننے جا رہی ہے تو نواز شریف بنا رہا ہے، اور ساہیوال میں اگر گرین بس آئی ہے تو نواز شریف لے کر آیا ہے ماشاءاللہ۔ کہ اگر پاکستان سے نواز شریف کی خدمت نکال دو تو کھنڈرات کے علاوہ کچھ نہیں بچے گا۔ یہ ہے نواز شریف۔ اگر نواز شریف کے کام نکال دیں تو ملک میں کھنڈرات بچے گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا 2 ٹوک موقف، ساہیوال کے لیے الیکٹرک بس منصوبے کا افتتاح کر دیا، طلبہ، خواتین، بزرگ اور خصوصی افراد مفت سفر کریں گے۔ جلسے سے خطاب میں سیلاب متاثرین کے لیے امدادی پیکج کا اعلان۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا کہ حکومت سیلاب متاثرین کی ہر ممکن مدد کرے گی، تمام نقصانات کا ازالہ کریں گے۔ اب پنجاب کے تمام شہروں میں ماحول دوست الیکٹرک بسیں چلیں گی، بسوں میں فری وائی فائی کی سہولت بھی ہوگی، معذور افراد کے لیے خصوصی ریمپ بھی ہوں گے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا بہاول نگر میں فلڈ ریلیف کیمپ کا بھی دورہ، سیلاب متاثرہ خاتون کے ساتھ بیٹھ کر سلائی مشین چلائی، کیمپ میں قائم اسکول کے بچوں سے بھی ملی۔ یہ نہیں کہ آپ اقتدار کی کرسی پہ بیٹھ کے سمجھیں کہ آپ عقل کل ہیں۔ عقل کل بننے کے لیے آپ نے وہ پریکٹیکل سوچ رکھنی چاہیے۔ یہ ملک ایک زرعی ملک ہے، اس میں آپ نے کسانوں کو اس کو سپورٹ کرنی ہے۔ آپ اگر اپنی زراعت کو تباہ کر کے دوسرے کی زراعت کو آپ امپورٹ کرے ہوئی چیزیں، یہ کون سی عقل مندی ہے؟ تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے یہی بنیادی چیزیں جو ہم ہمیشہ وفاقی حکومت کو سمجھاتے ہوئے آئے ہیں کہ خدارا برائے مہربانی آپ عقل کے ناخن لیں، ایسی پالیسی نہ کریے نہیں کہ جی کہ آپ کی حکومت ہے، آپ کی مرضی۔ وفاقی حکومت اپنے آپ کو عقل کل نہ سمجھے۔ سینئر وزیر سندھ شرجیل میمن کی تنبیہ، کہا کہ پنجاب میں بروقت اقدامات کیے جاتے تو سیلاب سے نقصانات کم ہو سکتے تھے۔ پنجاب کے سیلاب کی فیکٹ فائنڈنگ ہوئی تو سب پتہ چل جائے گا۔ صدر مملکت نے کہا تھا کسان کو امدادی قیمت دو، کیا گندم امپورٹ کرنے سے زر مبادلہ کو نقصان نہیں ہوگا؟ یہ نہ سمجھے کہ اقتدار کی کرسی پر بیٹھ گئے تو کسی کا مشورہ نہیں سننا۔ پنجاب حکومت اور سیاسی جماعت کا سندھ کے خلاف بولنے والے صحافی کے حق میں ٹرینڈ چلانا افسوسناک ہے۔ مزید بولے جام صادق پل 1 ہفتے میں مکمل کر لیا جائے گا۔ پیپلز پارٹی عوام کو ٹرانسپورٹ کی جدید سہولیات دے رہی ہے، خواتین کو بھی الیکٹرک بائکس دیں گے۔ سیلابی ریلے گزر گئے، ہنستے مسکراتے چہروں پر غم کی داستان۔ دریائے چناب میں ہیڈ قادرآباد بیراج کے مقام پر سیلابی ریلے سے تباہی، بیوہ کا اکلوتا سہارا 17 سالہ محنت کش تیمور بھی جان کی بازی ہار گیا۔ کرائے کے گھر میں مقیم خاندان فاقوں پر مجبور۔ پاکستان صنفی مساوات پر یقین رکھتا ہے، پاکستان میں خواتین ہر شعبے میں کردار ادا کر رہی ہیں۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار کا اقوام متحدہ میں عالمی کانفرنس سے خطاب، کہا سماجی تحفظ اور خواتین کو با اختیار بنانے کے اقدامات جاری ہیں۔ نیو یارک میں دولت مشترکہ کے وزرائے خارجہ کا اجلاس، نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی شرکت۔ اسحاق ڈار نے عالمی چیلنجز سے نمٹنے کے لیے دولت مشترکہ کے مؤثر پلیٹ فارم کو سراہا۔ دفاعی معاہدے کے بعد تجارت اور سرمایہ کاری بھی بڑھے گی۔ سعودی عرب کا اعلیٰ سطح کا وفد اکتوبر میں پاکستان آئے گا۔ سعودی عرب کے ساتھ تجارت بڑھانے سے متعلق امکانات کا جائزہ لینے کے لیے اجلاس۔ وفاقی وزیر تجارت جام کمال سمیت دیگر متعلقہ حکام کی شرکت۔ ذرائع وزارت تجارت کے مطابق انفراسٹرکچر، آئل سیکٹر، ڈیجیٹل اکانومی میں سعودی سرمایہ کاری کا امکان ہے۔
جمشید دستی قانونی شکنجے میں آ گئے۔ جعلی ڈگری کیس میں 7 سال قید کی سزا۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن عدالت ملتان نے مدرسہ کی جعلی سند پر الیکشن لڑنے پر فیصلہ سنایا۔ عدالت نے گواہوں اور ثبوتوں کی روشنی میں جمشید دستی کو سزا سنائی۔ اسد قیصر کو گرفتار کر کے پیش کرنے کا حکم۔ جوڈیشل کمپلیکس حملہ کیس میں وارنٹ گرفتاری جاری کر دیا گیا۔ اسلام آباد کی انسدادی دہشت گردی عدالت میں کیس کی سماعت پرویز الہی، اسد عمر، شبلی فراز کی حاضری سے استثناء کی درخواست سے منظور۔ بانی پی ٹی آئی کے حوالے سے وزارت قانون کو لکھے گئے خط کا جواب تاحال نہ آیا۔ مزید سماعت 6 اکتوبر تک ملتوی۔ آزادی مارچ کیس میں سابق گورنر سندھ عمران اسماعیل کے وارنٹ گرفتاری جاری کر دیا گئے۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد کا گرفتار کر کے پیش کرنے کا حکم۔ برطانیہ میں فلسطینی مشن کی عمارت کو سفارت خانے کا درجہ مل گیا۔ عمارت کے باہر فلسطینی پرچم بھی لہرا دیا گیا۔ برطانیہ میں فلسطینی سفیر حسام زلموت نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ فلسطینی ریاست کو تسلیم کرنا تاریخی ناانصافیوں کو درست کرنے اور بنیادی انسانی حقوق پر مبنی مستقبل کے لیے مشترکہ عزم کا اظہار ہے۔ فلسطین سربلند اور آزاد ہوگا۔ سعودی عرب اور قطر کا فلسطین کو تسلیم کرنے کا خیر مقدم۔ برطانیہ، آسٹریلیا، کینیڈا اور پرتگال کا شکریہ ادا کیا۔ سعودی وزارت خارجہ کے مطابق یہ دوست ممالک کی جانب سے امن کی راہ میں سنجیدہ عزم ہے۔ اقوام متحدہ کی قراردادوں کی روشنی میں 2 ریاستی حل کو آگے بڑھانا ضروری ہے۔ اسرائیلی فوج نے غزہ شہر میں مزید فوجی دستے داخل کر دیے۔ تازہ حملوں میں مزید 68 فلسطینی شہید۔ خان یونس میں امداد کے منتظر 3 فلسطینی بھی اسرائیلی فوج کی دہشت گردی کا نشانہ بن گئے۔ اسرائیلی فوج نے تازہ حملوں میں شاتی پناہ گزین کیمپ سمیت مختلف رہائشی عمارتوں کو نشانہ بنایا۔